बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत फलीम है। इस वक्त इस्लामाबाद के दरो दीवार के अंदर बहुत सारी सरगोशियाँ हो रही हैं और यकीन मानिए कि धुआं वहीं से उठता है जहाँ पर कोई चिंगारी मौजूद होती है। और इन सरगोशियों के पीछे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से जो चंद रोज़ पहले मखसूस नशिस्तों का फ़ैसला आया, जिसमें अवामी मैंडेट तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास था और ये हर कोई जानता है, ये नून लीग भी जानती है, ये पीपल्स पार्टी भी जानती है, तमाम इत्तेहादी जमातें जानती हैं, लेकिन उसके बावजूद भी मखसूस नशिस्तें सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जिन पे हक़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का था वो उन्होंने नून लीग को, पीपल्स पार्टी और दीगर तमाम सियासी जमातों को देने का फ़ैसला कर दिया। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतालिक बहुत सारी चीज़ें हैं जिस पे चहमगोइयाँ हो रही हैं और इनके पीछे जो रिसोर्सेज हैं, जो ये ख़बरें दे रहे हैं, ये वो लोग हैं जो बड़ा करीब रहते हैं हुकूमती हलकों के। अब मखसूस नशिस्तों के बाद जो सूरत हाल बनी है उसके पास 2/3 मेजॉरिटी नून लीग के पास है और नून लीग के पास ये इख्तियार भी आ गया है कि 26वीं आईनी तरमीम, क्या वो अगली भी कोई आईनी तरमीम कराना चाहे जैसे 27वीं आईनी तरमीम, तो मुस्लिम लीग नून करा सकती है। मुस्लिम लीग नून इस वक्त बहुत मजबूत पोजीशन के अंदर आ चुकी है और पीपल्स पार्टी के शिकवे शिकायतें अपनी जगह पर, लेकिन कल से ये ख़बर बहुत ज़्यादा आम है कि पीपल्स पार्टी भी नून लीग के साथ हुकूमत का हिस्सा बनने जा रही है, क्योंकि नून लीग की तरफ से बाकायदा इसकी पेशकश की गई और ये पहले भी कई मरतबा पेशकश की गई थी, लेकिन मौजूदा सूरत हाल में इस पेशकश के अंदर बड़ा वज़न नज़र आता है और ऐसी ख़बरें हैं कि पीपल्स पार्टी ने कुछ लचक दिखाई है कि वो हुकूमत के अंदर शामिल होने जा रहे हैं। 9 अगस्त को सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की हिदायत के बाद उन तमाम पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मेंबरान की किस्मत का फ़ैसला भी हो जाएगा जिनके ऊपर 9 मई के केसेस हैं। अब तकरीबन 39 दिन इसके अंदर बाकी रह गए हैं और जिस तरह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को दीवार के अंदर चुन दिया गया है, इसके कभी इम्कानात नज़र आते हैं कि ये तमाम के तमाम लोग जो हैं उनको सज़ाएँ दी जाएंगी और इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान तो पहले ही अपने कलम को खून लगाकर बैठा है कि कब ये इनको सज़ाएं हों और कब इनको नाअहल कर दिया जाए। तो ऐसी सूरत में पीटीआई को बिल्कुल ही ज़मीन के अंदर ले जाने की कोशिश हो रही है। बिल्कुल एक प्रेशर ग्रुप से भी कम हैसियत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की रह जाएगी। ये वो कानूनी पहलू हैं जिनके ऊपर बड़ी बहस चल रही है, लेकिन क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को डेंट डालने के लिए ये फ़ैसले काफ़ी हैं, ये चीज़ें काफ़ी हैं, इसके ऊपर हम बात करने जा रहे हैं। पहली बात तो ये कि मखसूस नशिस्तों के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना मुकदमा पेश किया, लेकिन जितने भी बड़े बड़े कानूनी माहिरीन हैं उनसे बात हुई, उसमें पब्लिक के मैंडेट को तो एक्सेप्ट किया जा रहा है, मगर जो जजेस के सामने अपना केस पेश करना था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसमें बेहद सुकम रखती रही और यही वजह है कि पीटीआई के हिस्से में ये नशिस्तें नहीं आई। उसके पीछे एक लंबी दास्तान है, एक लंबी कहानी है। अब मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से छिन गई हैं। उसके बाद ये किया जा रहा है कि बैरिस्टर गौहर को वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब ने बाकायदा इस चीज़ की दावत दी है कि बैठ कर बात करते हैं। इस एक जुमले के अंदर बहुत सी चीज़ें हैं, चाहे तो तहरीक इंसाफ अपने लिए रास्ता निकाल सकती है, चाहे तो अपने पैर पे कुल्हाड़ा एक और भी मार सकती है। अब फ़ैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने करना है और इमरान खान साहब जो हैं वो फ़ैसला साज हैं, लेकिन बदकिस्मती से इमरान खान साहब तक जो मेरी बड़ी वाज़ेह इत्तलात हैं, ख़बर है, वो ये है कि इमरान खान साहब तक जो है वो गुस्से की बात जाती है, जज्बातियत की बात जाती है, लेकिन जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं वो इमरान खान साहब तक दुरुस्त अंदाज में नहीं जा रहे। इमरान खान साहब को दुरुस्त अंदाज में बताया ही नहीं गया कि इस वक्त बाहर क्या हालात हैं। ये तो खान साहब को पेपर्स के ज़रिए, टीवी के ज़रिए, मीडिया के ज़रिए पता चलता है कि पब्लिक की एक बहुत बड़ी सपोर्ट आज भी इमरान खान साहब के साथ है, लेकिन इमरान खान साहब को ये सही तौर पर शायद मालूम नहीं है कि पार्टी के अंदर जो चीज़ें चल रही हैं उसमें अपनी ज़ाती अना कितनी ज़्यादा मरकूज़ रहती है और जिसकी वजह से पीटीआई और ख़ास तौर पे इमरान खान साहब को नुकसान पहुंच रहा है। अब जैसे अलीमा खान साहिबा ने जज्बातियत में आके एक स्टेटमेंट दिया माइनस इमरान का, उसके बाद हम सब लोग भी इस शशोपंज में थे, क्या वाकई ऐसा हुआ, लेकिन उसके बाद इस चीज़ को बहुत ज़्यादा हाईलाइट किया उन तमाम मुखालफी ने जो चाहते हैं कि इमरान खान साहब को पाकिस्तान की सियासत से बिल्कुल क्लीन बोल्ड कर दिया जाए।
انہوں نے اس سٹیٹمنٹ کو اٹھایا، بڑا استعمال کیا۔ اسی طرح سے وہ سارے سٹیٹمنٹس ہیں پی ٹی آئی کی اندر، پولیٹیکل لوگوں کے، وکلاء کے، جو آپس کے اختلافات پبلک کے اندر اس لیے آ کر بیان کرتے ہیں کہ ہر کوئی اپنی وفاداری ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ تو عمران خان صاحب تک صحیح چیزیں بالکل نہیں جا رہی۔ اب 9 مئی کے جو کیسز ہیں اس کے اندر اگست میں اگر فیصلہ یہ آ جاتا ہے جو عین ممکن ہمیں نظر آ رہا ہے، باقی خدا بہتر جانتا ہے، عین ممکن یہ نظر آ رہا ہے کہ وہ تمام لوگ جو کہ 9 مئی کے کیسز کے اندر ہیں، پی ٹی آئی کے ممبران، اراکین اسمبلی، ان کو سزائیں ہو جائیں گی، اور الیکشن کمیشن جو ہمیشہ فوری طور پہ قلم اٹھا کے فیصلہ صادر فرما دیتا ہے، امپلیمنٹ کر دیتا ہے، وہ پی ٹی آئی کے خلاف کرتا آیا ہے، اور ایسا لگتا ہے کہ وہ ممبران کے خلاف بھی نااہلی جو ہے وہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کر دے گا۔ تو ایسی صورت میں کیا ہونا چاہیے؟ ایسی صورت میں یہ ہونا چاہیے کہ فوری طور پہ ڈیفنس میکنزم جو ہے وہ بنانا چاہیے۔ لیکن جو فواد چودھری صاحب سے میری بات ہوئی، اور تو فواد چودھری صاحب نے بتایا کہ پی ٹی آئی کے اندر جو واٹس ایپ گروپ ہے اس کے اندر یہ سوچا جا رہا ہے، یہ ہو رہی ہے بات کہ جی یہ جو 40-41 بندے اگر فارغ ہوتے ہیں تو ان کے نئے بندے بھرتی کیے جائیں۔ مطلب ترجیحات میں یہ نہیں ہے کہ آپ نے جو ہمارے آلریڈی ممبران ہیں ان کو بچانا کیسے ہے، پی ٹی آئی کا دھڑن تختہ مزید ہونے سے کیسے بچانا ہے، ترجیحات میں یہ چیز شاید شامل کر لی گئی ہے کہ اگر یہ جائیں گے تو 4 اور آ جائیں گے۔ لیکن جو پہلے کے لوگ ہیں ان کے پاس جو اسٹریٹجی ہے، جو ان کے پاس دماغ ہے، جو ان کے پاس پورے پولیٹیکل ایک بیک گراؤنڈ ہے، وہ چیزیں کس طرح سے نئے لوگ لے کر آئیں گے، یہ بہت بڑا ایک سوال ہے۔ وہ اپنے حلقوں میں جائیں گے تو کیا بتائیں گے کہ پی ٹی آئی نے ہمیں سپورٹ نہیں کیا یا ہمارے لیے کچھ کیا نہیں۔ پہلے ہی پنجاب اسمبلی کے اندر جو 26 ممبران ہیں ان کے خلاف کارروائی ہوئی ہے۔ بہت سارے لوگوں کا کیا خیال ہے کہ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان صاحب نے بڑا ایک جانبدار رول اپنا پلے کیا اور حکومتی پارٹی بن کے انہوں نے بات کی۔ کچھ بھی کہا جائے وہ کسٹوڈین ہیں، ان کے پاس ایک رائٹ ہے، اس رائٹ کو انہوں نے کس طرح سے استعمال کیا اس کے اوپر بات ہو سکتی ہے۔ لیکن یہ کوئی کہے کہ وہ بینگ اے کسٹوڈین وہ یہ کر نہیں سکتے تھے، تو یہ میرا خیال ہے بالکل غلط ہے۔ اب سوال یہ کہ کرنا کیا ہے۔ کل اس کا اشارہ مولانا فضل الرحمان صاحب نے بٹگرام کے جلسے میں دیا۔ انہوں نے کہا کہ جی ہم اس حکومت کو نہیں چلنے دیں گے۔ کاز تو ایک ہے، وہ پی ٹی آئی کا کاز بھی یہی ہے کہ گورنمنٹ کو نہیں چلنے دینا، اور مولانا صاحب کا کاز بھی یہی ہے۔ کیا وجہ ہے کہ ڈرائنگ روم تک جاتے ہیں، سڑک پہ ایک ساتھ نہیں آتے؟ اس کی ایک وجہ ہے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب یا ان کی پارٹی کے جو خدشات تھے اس کو صحیح طریقے سے ایڈریس نہیں کیا گیا پی ٹی آئی کی طرف سے، یا پی ٹی آئی کی طرف سے یا مولانا صاحب کی طرف سے کچھ ابہام رکھے گئے۔ لیکن جو مصدقہ اطلاعات ہیں کہ عمران خان صاحب تک رپورٹ کیا بھیجی گئی، عمران خان صاحب تک یہ رپورٹ بھیجی گئی کہ جو کچھ بھی ہوا اس کے سراسر ذمہ دار مولانا فضل الرحمان صاحب ہیں۔ لیکن اس میں اس وقت سیاسی بصیرت کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے۔ ایک دوسرے پہ الزامات بہت زیادہ ہو گئے۔ اگر اب عمران خان صاحب کو نکالنے کے لیے پولیٹیکل ایک پریشر بلڈ کرنا ہے تو اس کے لیے مولانا صاحب کا یا دیگر تمام جو جماعتیں ہیں اپوزیشن کی، ان کو ساتھ لے کر آنا بڑا ضروری ہے۔ یہ بقا کی مسئلہ ہے، یہ پاکستان تحریک انصاف کی بقا کا مسئلہ ہے۔ اب جیسے 27ویں یعنی ترمیم بالفرض اگر آ جاتی ہے، اور جو چہمگوئیاں ہیں کہ جی پارلیمان کی مدت بڑھانے کے اوپر غور و خوض ہو رہا ہے یا ایسا ہو سکتا ہے، پارلیمان کی مدت بڑھ گئی، پیپلز پارٹی نون لیگ کے ساتھ چلی گئی، حکومت ایک لمبے عرصے کے لیے آ گئی، تو عمران خان صاحب کی رہائی کٹائی میں پڑ جائے گی۔ اس وقت سب سے پہلے پولیٹیکل پارٹیوں سے بیٹھ کے بات کرنی چاہیے، عمران خان صاحب تک صحیح معلومات پہنچنی چاہیے، اور اس کے لیے سیاسی لوگوں کا استعمال ہونا چاہیے۔ وکلاء اپنی جنگ قانونی اور عدالتی محاذ پر لڑ رہے ہیں، لیکن اس وقت سیاسی محاذ پہ عمران خان صاحب کو ایک صحیح رائے دینے کی ضرورت ہے، جس پہ عمران خان صاحب کا فیصلہ آنا چاہیے، صحیح طور پہ امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے۔ جو ذاتی انا ہے، جو ذاتی ہماری انا کے خول ہیں، ان سے نکلنا بڑا ضروری ہے۔ اگر ابھی 9 اگست سے پہلے، ممبران کی قسمت سے پہلے یہ فیصلے پاکستان تحریک انصاف نے نہ کیے تو عین ممکن ہے کہ خان صاحب کی رہائی کھٹائی میں پڑ جائے گی، اور عمران خان کی رہائی اگر طول پکڑتی ہے یا ان کی رہائی میں تاخیر ہوتی ہے تو اس کا فائدہ وہی لوگ سمیٹیں گے جو آج پی ٹی آئی چلا رہے ہیں، اور اس میں کسی کو کوئی ابہام نہیں رہنا چاہیے۔ عمران خان صاحب کی رہائی اولین ترجیح ہونی چاہیے، لیکن اس کے لیے آئیں بائیں شائیں آپ کو کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، حرکت میں آپ کو سب نظر آتے ہیں، لیکن جو بیسک ایک سکلز ہیں یا بیسک ایک کرنے کے کام ہیں عمران خان صاحب کی رہائی کی، وہ نہیں ہو رہے۔ خان صاحب کو قائل کیا جانا چاہیے کہ خان صاحب ہمیں بات کرنی پڑے گی اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ آپشنز ابھی بھی باقی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے پاس، لیکن یہ قانونی آپشنز نہیں ہیں۔ اب یہ پولیٹیکل آپشنز ہیں جن کو اویل کرنا پڑے گا پی ٹی آئی کو، اور عمران خان صاحب تک صحیح معلومات بھیجنی پڑے گی۔
یہی وہ واحد راستہ ہے عمران خان صاحب کی رہائی کا، یہی وہ واحد راستہ ہے کہ پی ٹی آئی دوبارہ سے عوام کے اندر آئے گی، یہی وہ راستہ ہے کہ پی ٹی آئی اپنے آپ کو دوبارہ سے اپنے پیروں پر کھڑا کر سکے گی۔ اگر ابھی یہ سب نہ کیا تو 4 دن کے مزے بہت سارے لوگ لے لیں گے، مگر پھر وہ ایک اندھیری رات ہوگی جس میں وہ اکیلے ہوں گے، تن تنہا ہوں گے، اور اس کا فائدہ تو کسی کو نہیں ہوگا۔ سراسر نقصان عمران خان اور ان تمام لوگوں کو ہوگا جو اس وقت پی ٹی آئی کو لیڈ کر رہے ہیں۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے، خدا حافظ۔